I'm not going to be able to do that.
Thank you.
سیگار پہ اٹھا اور لے چلا. کیا نام بتایا؟ آج میرا نام ابھے پرتاپ سنگھ ہے. میں ماہی کا بیٹا ابھے پرتاپ سنگھ. تو وہی نئے سبھا پرساد سبھا پرساد سنگھ ہلائی ہما ہے. کیا تم واپس چلے جاؤ؟ ماما ماہی کے بیٹے ہو. ہاں آج تم نہیں تمہاری یہاں سے لاش جائے گی. تم نے ہمارے پالتو ہیرو کو کیوں مارا؟ ہم لوگ ماما پھوپھو کے لڑکا ہے. کھوپڑی نہیں خراب کر کھوپڑی گرم ہو گئے. اگر پانی پیا جائے تو خاص کر